الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اسٹیج پر تشریف فرما عمائدین ملک و ملت، ذمہ داران جماعت اسلامی ہند اور ذمہ داران یسے ہو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بزرگوں اور دوستوں اور عزیزوں اور محترم خواتین، ابھی جیسا کہ محترم و مکرم اسد الدین ویسی صاحب نے فرمایا، اس موقع پر جو باتیں کہی جا سکتی تھیں وہ الحمدللہ ہمارے سامنے آ گئی ہیں. عزیزوں اور نوجوانوں، جب کبھی آپ نوجوانوں سے ملاقات کا مجھے موقع ملتا ہے یا سیو کے نوجوانوں سے ملاقات کا موقع ملتا ہے، تو صحیح بات یہ ہے کہ اسی طرح کی خوشی ہوتی ہے جیسے کسی بوڑھے باپ کو اپنی اولاد کو دیکھ کر خوشی ہوتی ہے. اور یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ان بوڑھی رگوں میں تازہ خون دوڑنے لگا ہے. میرے عزیز اور دوستو، اور اگر میں پیارے بچوں کا ہوں تو بھی غلط نہیں ہوگا، لوگ کہتے ہیں، آج سوال بھی ہے، اس ملک کا مستقبل کیا ہوگا؟ میں کہتا ہوں اس ملک کا مستقبل میرے یہ نوجوان ہیں. یہ فیصلہ کریں گے کہ اس ملک کا مستقبل کیا ہوگا، اور انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کا مستقبل تابناک ہوگا. ہوگا اس کے تابناک مستقبل کو کوئی روک نہیں سکتا. ہزاروں کا یہ مجمع، اور جہاں جاتا ہوں ایسے ہی مجمع ملتا ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میں تنہا نہیں ہوں، جماعت اسلامی میرے ساتھ ہے اور یہ ہزاروں اور لاکھوں نوجوان میرے ساتھ ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مجھے یقیناً آپ میرے ہیں اور میں آپ کا ہوں. اور توقع یہ ہے کہ آپ رہیں گے میرے ساتھ اور میں آپ کے ساتھ رہوں گا جب تک زندگی ہے. میرے دوست اور ساتھیوں،
یہاں بار بار ذکر آتا ہے اس بات کا کہ اس ملک میں مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو محفوظ نہیں ہے, اور جو واقعات ہو رہے ہیں اس سے اس کی تائید بھی ہوتی ہے. دستور نے جو بنیادی حقوق فراہم کیے ہیں وہ ضائع ہو رہے ہیں, اور حکومت اپنی ذمہ داری سے غافل ہے. یہ ایک واقعہ ہے, لیکن اگر آپ یہ دیکھیں کہ مسلمانوں کی جان مار اور عزت آبرو کی حفاظت آپ کی ذمہ داری ہے, کوئی آپ کی حفاظت کرنے والا نہیں ہے, آپ کو عزت اور وقار کے ساتھ اس دنیا میں رہنا ہے, بے عزتی کے ساتھ نہیں, ذلت کی زندگی نہیں. قرآن نے کہا بے ایمان لوگ کہہ رہے ہیں لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن العز منہا الاذل, یہ بے ایمان کہتے ہیں کہ مدینہ واپس ہونے کے بعد ہم میں جو عزیز ہے, جو طاقتور ہے, ان ذلیلوں کو نکال دیں گے. قرآن نے کہا کہ ان سے کہہ دو کہ عزت اللہ کے لیے, قل العزت للہ ولرسولہ وللمومنین, عزت تو اللہ کے لیے ہے, رسول کے لیے ہے, مومنوں کے لیے ہے. لیکن منافق سمجھ نہیں سکتے اسے. جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عزت اور ذلت ہمارے ہاتھ میں ہے, ان کو قرآن کہتا ہے کہ بتا دو عزت تو اللہ کے لیے ہے, رسول کے لیے ہے, آل ایمان کے لیے ہے, وہ عزت کے ساتھ ہیں اور عزت کے ساتھ رہیں گے. کوئی ان کی ڈگنیٹی کو چیلنج نہیں کر سکتا. ایک موقع پر, ہجرت کے موقع پر, دشمنوں نے کہا کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے نکال دیں گے یا ختم کر دیں گے. قرآن نے کہا کہ یہ بتا دو ان کو وَإِذَا لَا يَلْبَسُونَ خِلَافَكَ إِلَّا خَلِيلًا, تم بھی نہیں رہ سکو گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی تو کانے نمک ہیں, ان کی وجہ سے اللہ کی رحمتیں نازل ہو رہی ہیں, ان کی وجہ سے تمہاری زندگی ہے. وہ اگر چلے گئے یہاں تو تم بھی نہیں رہ سکو گے. یہ ملک آپ کی وجہ سے ہے, آپ نہیں رہے تو اس ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے. آپ ہیں اس ملک کا مستقبل ہے, آپ نہ ہوں گے تو اس ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے. اندھیرا ہی اندھیرا ہے, اس اندھیرے میں آپ روشنی کا مینار ہیں, آپ سے دنیا روشنی حاصل کرے گی. میرے دوست اور ساتھیوں, میں آپ سے بعض دوسری باتیں کہنا چاہتا ہوں. یہ باتیں ہو سکتا ہے آپ کو کچھ پسند آئیں, کچھ ناپسند بھی ہوں گی, لیکن میرا حق ہے کہ جو بات صحیح سمجھتا ہوں آپ کو بتاؤں, اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ناپسند ہونے کے بعد میری بات سنیں. توقع ہے سنیں گے. میرے دوست اور ساتھیوں, آپ کو یہ حق ہے اس دنیا میں, اس ملک میں بات آئی بھی ہے امین الحسن صاحب کی طرف سے, اس ملک میں جو آپ کو مذہبی آزادی حاصل ہے دستور کے لحاظ سے, آپ اپنے مذہب پر عمل کر سکتے ہیں.
اسے باقی رہنا چاہیے, اسے ختم ہونے نہ دیجئے, اسے ختم کرنے کی کوشش کی جائے تو اس کوشش کو کامیاب ہونے نہ دیجئے. یہ قرآن نے آپ کو حق دیا ہے کہ آپ اپنے مذہب پر عمل کر سکتے ہیں, ہر شخص عمل کر سکتا ہے. قرآن نے کہا سب کو آزادی ہے, سب کو آزادی ہے, لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی جبر نہیں ہے. مذہب دی آزادی کا تصور تو قرآن نے دیا, کہا کہ قل الحق من ربکم, یہ حق تمہارے رب کی طرف سے آیا ہے, فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, جس کا جی چاہے ایمان لائے, جس کا جی چاہے انکار کرے. اور حکومت اور اقتدار جو مسلمانوں کے ہاتھ میں آیا مدینے میں, تو یہ اعلان کیا لا اکراہ فی الدین, لا اکراہ فی الدین, یہ ہے اسلامی ریاست. کہتے ہیں کہ اسلامی ریاست کیسے ہوگی, ایسے ہوگی جس میں انسان کو آزادی حاصل ہوگی اور اس اعلان کے ساتھ کام کرے گی, کسی کے ساتھ جبر نہیں ہوگا. قد تبین الرشد من الغی, ہدایت کیا ہے, ضلالت کیا ہے, معلوم ہو چکا ہے, سب کو واضح ہو چکا ہے. جو شیطان کے راستے کو چھوڑ دے اور اللہ کے راستے پر چلے تو اسے ایک مضبوط بنیاد مل جائے گی. فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها. میرے دوست اور ساتھیوں, یہ اسلام کی حفاظت ہے, اور دستور نے بھی اجازت دی ہے آپ کو. دستور ثانوی چیز ہے, یہ آپ کا فطری حق ہے, خدا نے دیا ہے, خدا کے رسول نے دیا ہے, اور دستور نے بھی تسلیم کیا ہے. تو اسے باقی رہنا چاہیے. میرے دوست اور ساتھیوں, اب میں آپ سے کہوں گا, آپ سے نہ کہوں تو کس سے کہوں گا, آپ کو یہ آزادی حاصل ہے, کیا آپ اس پر عمل کر رہے ہیں؟ آپ مقابلہ کیجئے, کسی کو اپنے اس حق پر حملہ آور ہونے کی اجازت نہ دیجئے. قرآن کا حوالہ دیجئے, فطرت کا حوالہ دیجئے, دستور کا حوالہ دیجئے, سب بجا. لیکن مجھے یہ پوچھنا چاہیے, میں آپ اپنے بچوں سے نہ پوچھوں تو کس سے پوچھوں گا کہ بتاؤ اس کے مطابق تم عمل کر رہے ہو؟ قرآن نے کہا تمہیں نماز کا پابند ہونا چاہیے, اللہ کے نیک بندے وہ ہوتے ہیں جو نمازوں کے پابند ہوتے ہیں, اور ان کا ظاہر ہی نہیں باطن بھی اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے. الذین ہم فی صلاتہم خاشعون, ان کے بارے میں کہا کہ وہ زکوٰۃ پر عمل کرتے ہیں, حج پر عمل کرتے ہیں, اور راست باز ہوتے ہیں, عفت با عفت ہوتے ہیں, با اخلاق ہوتے ہیں. ان کے کردار پر حملہ نہیں کیا جا سکتا. قرآن نے مکے میں اعلان کیا والذین هم لفروجهم حافظون, اللہ کے نیک بندے با عفت ہوتے ہیں اور اپنی عفت اور عصمت کی حفاظت کرتے ہیں اس طرح جیسے کسی قیمتی چیز کی حفاظت کی جاتی ہے. دولت سمجھتے ہیں, وہ سرمایہ سمجھتے ہیں اپنی عفت عصمت کو. قربان جائے ان نوجوانوں پر, میں بھی قربان ہو جاؤں, آپ بھی قربان ہو جائے, کہ کسی نوجوان کے بارے میں نہیں کہا اس کے دشمنوں نے بھی جس پر تمہارے یہاں عمل نہیں ہو رہا ہے. یہ تھا کردار, کسی نے نہیں کہا کہ جو نقشہ تم پیش کر رہے ہو کہ اللہ کے نیک بندے
عفت اور عصمت کو قیمتی سرمایہ سمجھتے ہیں اور جان دے کر اس کی حفاظت کرتے ہیں, وہ تمہارے نوجوانوں میں نظر نہیں آ رہا ہے. ان میں سے کس نے پڑوس کی لڑکی سے چھیڑ چھاڑ کی ہے, کسی غیر مسلم کی لڑکی سے چھیڑ چھاڑ کی ہے؟ میرے دوست اور ساتھیوں, ایسا کردار پیدا کیجئے. قرآن نے کہا کہ اللہ کے نیک بندے وہ ہیں کہ بوڑھے ماں باپ ان کے پاس رہیں تو اف تک نہ کہیں. یہ نہیں کہ شادی کے بعد ان کا رویہ بدل گیا. ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا واقعی ہم ایسے ہیں؟ کیا شادی کے بعد ہمارا ماں باپ کے ساتھ یہی رویہ ہے؟ قرآن نے کہا خدمت کرو ان کی اور اف تک نہ کہو, اور شرافت کے ساتھ بات کرو. وَقْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ, جھک کے رہو ان کے سامنے. پرندہ جسے جھکتا ہے تو نیچے آ جاتا ہے. اس طرح رہو, اپنی پرواز ان کے سامنے نہ دکھاؤ کہ ہم بھی اتنے بلند ہیں. کیا یہی رویہ ہمارا مسلمان اپنے ماں باپ کے ساتھ ہے؟ میرے دوست اور ساتھیوں, ہم سب کو جائزہ لینا چاہیے. سب سے پہلے تو مجھے ہی جائزہ لینا چاہیے, میرے ماں باپ نہیں رہے, جب رہے تو میں نے کیا کیا ان کے ساتھ. اور آپ میں سے بیشتر وہ ہیں جن کے ماں باپ موجود ہوں گے, خدا کرے کہ دیر تک وہ تک صحیح سلامت رہیں. یہ رویہ ان کا ہونا چاہیے. جب قرآن نے یہ کہا تو کسی نے آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں کہا کہ ہمارا بچہ ہمارے ساتھ یہ زیادتی کر رہا ہے. کہیں کوئی کیس درج نہیں ہوا, یہ ایک بھی واقعہ نہیں ہوا. میرے دوست اور ساتھیوں, پرسنل لا شریعت کا بڑا حصہ ہے. اس کے لیے آپ مقابلہ کر حکومت سے مطالبہ بھی کرتے ہیں, اور دستور نے بھی آپ کو حق دیا ہے کہ آپ پرسنل لا پر عمل کرتے ہیں, کر سکتے ہیں. قرآن نے پابند بنایا ہے پرسنل لا پر عمل کا آپ کو. اور جب سے پرسنل لا, یعنی آئلی قوانین جن کو کہتے ہیں, پرسنل لا کے لفظ سے اس کی پوری تشریح نہیں ہوتی, بہرحال ایک اصطلاح چل پڑی ہے, تو یہ پرسنل لا جب سے نازل ہوا قرآن کی شکل میں آج تک مسلمان اس پر عمل کر رہے ہیں. اور جو عمل نہیں کرتا اسے غلط سمجھتے ہیں. بلا شبہ یہ آپ کا حق ہے. قرآن نے کہا اس کی لازماً پابندی کرو ورنہ تباہ ہو جاؤ گے. اور حکومت آپ کے پرسنل لا کو ختم کرنا چاہتی ہے, طرح طرح کے بہانے ہو رہی ہیں. میرا کہنا یہ ہے, جس پرسنل لا کے لیے آپ جان دے رہے ہیں کیا اس پر عمل بھی کر رہے ہیں؟ کیا آپ کا اپنے گھر میں اپنی بیویوں کے ساتھ وہ سلوک ہے جس کی قرآن نے تعلیم دی ہے؟ قرآن نے اور حدیث میں کہا گیا کہ واشروہن بالمعروف, دنیا میں جو بہترین طریقہ ہے, جسے دنیا کہے کہ یہ بہترین طریقہ ہے, اس کے مطابق تمہارا رویہ ہونا چاہیے. کیا واقعی یہی رویہ ہے ہمارا ان کے ساتھ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیوی کو وہ کھلاؤ جو تم کھاتے ہو, وہ پہنو جو تم پہنتے ہو, وہ پہناؤ. مطلب یہ ہے کہ تمہارا معیار زندگی اور اس کا معیار زندگی یہ کھونا چاہیے. یہ نہیں کہ اسے ملازمہ تم نے سمجھ لیا اور اس طرح ہر طرح کی زیادتی ہونے لگی. تو کیا واقعی ہمارے گھروں کی حالت, ہماری عورتوں کے ساتھ یہی سلوک ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیرکم لیاہلی, تم میں سے بہتر انسان وہ ہے جو اپنے بیوی بچوں کے حق میں بہتر ہو. دنیا کے لیے بہتر ہونا آسان ہے, بیوی بچوں کے حق میں بہتر ہونا مشکل ہے. آپ نے فرمایا والا خیرکم لیاہلی, میں بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر سلوک کرتا ہوں, دیکھو میرا نمونہ اختیار کرو.
تو جس پرسن اللہ کے لیے آپ جان دے رہے ہیں, میری گزارش یہ کہ آپ اس کے مطابق عمل کریں, بلکہ اس کے ساتھ ظلم و زیادتی ہے. آخری بات مجھے یہ کہنی ہے, میرے دوستو اور ساتھیو, اسلام پر جو حملے ہو رہے ہیں جن کی بہت سی مثالیں سو دی گئی ہیں, یہ حملے جاری رہیں گے, ان کا مردانہ وار مقابلہ کیجئے, لیکن آپ کی ذمہ داری ہے, میرے ان نوجوانوں کی ذمہ داری ہے, آپ دنیا کو بتائیے کہ اسلام امن و امان کا دین ہے, دین رحمت ہے, تمہارے لیے بھی, ہمارے لیے بھی, اور اس ملک کے لیے بھی, اور ساری دنیا کے لیے بھی. یہ کام آپ جیسے طلبا ہی کر سکتے ہیں. دنیا کو بتائیے کہ جس اسلام کو بدنام تم کر رہے ہو, جس کی تصویر بگاڑ رہے ہو, وہ اسلام وہ نہیں ہے, بلکہ اسلام وہ ہے جو دنیا کو امن و امان کا پیغام دیتا ہے. واللہ یدعو الی دار السلام و یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. اللہ تو دار السلام کی طرف تمہیں بلا رہا ہے, جنت کی طرف بلا رہا ہے, جہنم سے نکالنا چاہتا ہے, اور جسے چاہتا ہے سیدھا راستہ دکھاتا ہے. یہ کام آپ کے کرنے کا ہے, آپ کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. آپ طالب علم ہیں, آپ سے ہی توقع کی جا سکتی ہے کہ اسلام پر جو حملے ہو رہے ہیں اور جس طرح اس کی تصویر بگاڑی جا رہی ہے, اس تصویر کو ٹھیک آپ کریں گے. اس لیے کہ آپ اس وقت کالجز میں ہیں, یونیورسٹیوں میں ہیں, درسگاہوں میں ہیں, آپ کو یہ موقع ہے کہ ان کے اعتراضات کو سمجھیں اور ان کو جواب دیں. آخری بات یہ ہے کہ اللہ کا دین کہاں گیا, پھیلنے کے لیے آیا ہے, پھیلنے کے لیے آیا ہے, اور اس کا پھیلانا آپ کی ذمہ داری ہے. یہ دین بڑی مشکلوں سے مختلف مراحل طے کرتا ہوا ہم تک پہنچا, اور اس کے بعد دوسروں تک پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر, جبکہ 100,000 سے زیادہ مسلمان آپ کے سامنے تھے, آپ نے حجۃ الوداع میں جو خطبہ دیا, اس خطبے میں انسانی حقوق کا تذکرہ ہے. اس کے بعد فرمایا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبِ, جو یہاں موجود ہے ان لوگوں تک اللہ کا دین پہنچا دے جو یہاں نہیں ہے, تب یہ دین یہاں پہنچا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں یہ امت کو آپ کی آخری وصیت تھی, اس وصیت پر آپ کو عمل کرنا ہے. یہ دین سب کے لیے ہے, سارے انسانوں کے لیے ہے, یہ ہدن للناس ہے, ہدایت ہے. ہدایت کا مطلب ہے راستہ دکھانا, ساری انسانوں کو راستہ دکھانا آپ کا کام ہے, قرآن اسی کے لیے آیا ہے. میرے دوستوں اور ساتھیوں, آپ اس کے لیے کمر بستہ ہو جائیے, دیکھیے دنیا کا نقشہ بدلتا ہے یا نہیں. آپ بدلیں گے یقیناً دنیا بدل جائے, اور اس کے لیے آپ کو غیر معمولی قربانی دینی ہوگی. بہرحال میں آپ کا شکر گزار ہوں, میں شکر آپ کا کیا کروں گا, ادا کروں گا. کبھی کبھی باپ بھی اولاد کا شکر ادا کرتا ہے. خوشی اس بات کی ہے کہ اتنی رات گزرنے کے باوجود آپ بیٹھے رہے, میری باتیں سنی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو باتیں عرض کی گئی ہیں وہ آپ کے ذہنوں میں محفوظ رہیں, اور مجھے یہ اطلاع ملتی رہے کہ اس پر عمل ہو رہا ہے. امید ہے مجھے یہ سننے کا موقع بھی آپ فراہم کریں گے. انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں, اور آپ کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ جن جذبات کے ساتھ آپ آئے ہیں یہ جذبات باقی رہیں, بلکہ ان کو یہ فروغ پائے, اور دنیا کو ایک نئے نظام کی طرف آپ بلا سکیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.